ڈکاریں زیادہ آنا۔ دوستو پہلے سمجھے کہ ڈکار ہے کیا۔ ڈکار آنا وہ حالت ہے جب معدے میں جمع ہوا یا گیس منہ کے رستے باہر خارج ہوتی ہے، اس سے ایک آواز پیدا جسے ہم ڈکار کہتے ہیں۔ کھانا کھانے کے بعد ڈکار آنا ایک نارمل کنڈیشن ہے۔ اگر یہ ڈکاریں زیادہ آئیں تو کافی مسائل بن جاتے ہیں، جس میں سینے پر بوجھ رہتا ہے، معدے پر جلن ہوتی ہے، پیٹ میں درد ہوتا ہے، ڈپریشن انگزائٹی پیدا ہوتی ہے، بے چینی ہوتی ہے، دل کی دھڑکن تیز ہو جاتی ہے اور وزن میں کمی ہوتی ہے۔ دوستو یہ ہوتا کیوں ہے؟ نمبر 1، ضرورت سے زیادہ کھانا کھا لینا، ٹینشن پریشانی زیادہ لینا، نظرہ اگر رک جائے جم جائے تو پھر بھی یہ ڈکار والا مسئلہ بن جاتا ہے۔ ڈپریشن اس مرض کا باعث بنتا ہے۔ دوستو اگر آپ کے ساتھ یا آپ کے کسی بھی عزیز کے ساتھ یہ مسائل ہیں تو آپ ایسا کریں، کھانا کھانے کے بعد سونف اور جوائن تھوڑی سی چبا لیا کریں، یا پانی میں ادرک کا قہوہ بنا کر اس میں ہلکا سا نیمبو نچوڑ کر وہ آپ پی لیا کریں، تو آپ کو یہ ڈکار والا مسئلہ ٹھیک ہو جائے گا۔ اگر آپ محسوس کریں کہ آپ کو یہ بار بار ہو رہا ہے، زیادہ تنگ کر رہا ہے، رک نہیں رہا، تو اپنا طبی چیک اپ کروا لیں۔